السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں آئیڈیل پوائنٹ یوٹیوب چینل۔ دوستو آپ نے بہت ہی شوق نیوز سنی ہوگی، لیکن جو خبر میں آپ کو سنانے والا ہوں آپ بالکل حیران ہو جائیں گے۔ جی ہاں دوستو، دنیا کی سب سے مختصر شادی۔ آپ دیکھتے ہوں گے جو بھی شادی کرتا ہے وہ مرنے کے وقت تک وہ اسی کے ساتھ رہتا ہے، لیکن شادی میں ہوا سب کچھ الٹ۔ آپ بھی دیکھیں، کیونکہ ہر کسی کی ٹائمنگ ہوتی ہے، ایک سال بعد، دو سال بعد کسی نہ کسی کی طلاق ہو جاتی ہے۔ دوستو ہر شادی سال دو سال کچھ نہ کچھ دیر چلتی ہے، لیکن میں آپ کو جس شادی کے بارے میں بتانا جا رہا ہوں وہ ہے دنیا کی سب سے چھوٹی اور کم دیر چلنے والی شادی۔ جی ہاں دوستو، یہ صرف شادی 3 منٹ تک ہی چل سکی، 3 منٹ بعد ہی طلاق ہو جائے۔ دوستو یہ خبر ہے کویت کی، یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جٹ پٹ بیاہ کی کہاوت تو آپ نے سن رکھی ہوگی، لیکن کویت میں جٹ شادی جٹ طلاق ایسا واقعہ پیش آ چکا ہے، سن کر یقین کرنا دوستو بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ دوستو جوڑے کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ جب یہ جوڑا 2019 میں جب کویتی عدالت میں پہنچا تو جج کے سامنے شادی کے کاغذات پر دستخط کیے، دستخط کرنے کے بعد جب دولہا دلہن واپس مڑے تو دلہن لڑکڑا کر گر گئی۔ رپورٹ کے مطابق دولہا بجائے اس کی کہ دلہن کو سنبھالتا اور اٹھنے میں مدد دیتا، اس نے الٹا دلہن کو بیوقوف کہہ ڈالا۔ اس پر دولن ایسی متشل ہوئی کہ وہ فوراً مڑ کر جج کے پاس گئی اور اسے کہہ کر وہیں طلاق لے لی۔ کویتی میڈیا کے مطابق ان کی شادی اور طلاق میں صرف 3 منٹ کا وقفہ تھا۔ کویتی میڈیا شادی کو کویت کی تاریخ کا سب سے کم مدت شادی قرار دے رہا ہے اور عین ممکن ہے یہ دنیا کی کم ترین شادی ہو۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس سے ریلیٹڈ ویڈیو ہم ہمیشہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔